For the latest update, press the subscribe button and hit the bell icon. Assalamu alaikum ji, mera naam Dr. Misbah Malik hai. Main consultant gynecologist hoon aur gyne aur ob se related jitne bhi issues hote hain جن میں بچوں کے مسائل پیریڈز کا وقت پہ نہ ہونا پیریڈز میں بلیڈنگ کا زیادہ یا کم ہونا ہارمونل امبیلنس پالیسسٹک اووریز شادی ہونے پہ بچے نہ ہونے کے مسئلے جس کو انفرٹیلیٹی بولتے ہیں اور پریگننسی ہونے کی صورت میں پریگننسیز کے سارے ایشوز جس میں پریگننسی کے دوران بچے کی گروتھ ٹھیک نہ ہونا یا پھر بلڈ پریشر یا شوگر ہو جانا یا ابارشنز ہو جانا اور پالیسسٹک اووریز اور ماہواری بند ہونے کے بعد کے مسائل یوٹرس کے کینسرز اووریئن سسٹ اووریئن کینسرز اور اس طرح کے دیگر مسائل لیپروسکوپی کے ذریعے سرجری جس کو پیشنٹ کی زبان میں لیزر سرجری بولتے ہیں ون یا ٹو ہولز کے ذریعے جو سرجری ہو جاتی ہے اور بڑے بڑے کٹس نہیں لگانے پڑتے اور کاسمیٹک گائنیکالوجی یہ ساری میری اسپیشلٹی ہیں اور میں ان کو پچھلے 25 سال سے ڈیل کر رہی ہوں پولیسسٹک اووری ایک انڈوکرینالوجیکل ڈس آرڈر ہے جو کہ بہت زیادہ کامن ہے لڑکیوں میں اسپیشلی ینگ ایج میں اس میں بچیوں میں انہیریٹنس کے تھرو کچھ پرابلمز ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ان میں ہارمونل امبیلنس ہو جاتا ہے ہر عورت میں کچھ ہارمونس ہیں جو پروڈیوس ہوتے ہیں جن کو ایف ایس ایچ ایل ایچ انسولین اور ٹیسٹوسٹرون کہتے ہیں پولیسسٹک اووریز میں یہ ہارمونز نارمل مقدار سے کم یا زیادہ بنتے ہیں ایل ایچ اینڈروجنز اور انسولین زیادہ بنتے ہیں اور ایف ایس ایچ ریلیٹیولی کم بنتا ہے اس کے نتیجے میں مختلف لڑکیوں میں مختلف مسائل ہو سکتے ہیں ضروری نہیں سارے ہوں اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سب ہوں اور ان مسائل میں کامن مینسٹرل اریگولیرٹی ہے جس میں مینسز کے پرابلم جیسے پیریڈس کا پانچ پانچ دس دس دن دو تین ہفتے اوپر ہو جانا کبھی کبھی مہینہ دو مہینہ یا کئی مہینے اسکپ ہو جانا یا ہونے پہ بلیڈنگ بہت کم ہونا یا کبھی کبھی پورا مہینہ تھوڑی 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 بلیڈنگ یا زیادہ بلیڈنگ کنٹینیو رہنا یہ ہو سکتا ہے اس کے علاوہ ایک میل ہارمون ٹیسٹوسٹیرون ان پیشنٹس میں زیادہ بنتا ہے جس کی وجہ سے پیشنٹس اس سمپٹم کے ساتھ پریزنٹ کرتے ہیں کہ ہمیں موٹاپا ہو گیا ہے یا ہمارے چہرے پر یا سینے پر انوانٹیڈ غیر ضروری بال آ گئے ہیں یا ایکنی ہے اور چہرے پر دانے ہیں یہ بھی ایک سمپٹم ہو سکتا ہے اور انسولین کی وجہ سے جو کہ انسولین ریسیپٹیو ریزسٹنس پولیسسٹک اووریز میں ہوتا ہے اس کی وجہ سے پیشنٹ میں بلڈ گلوکوز لیول زیادہ ہو جاتا ہے اور ڈائبٹیز ہونے کے خطرے بھی زیادہ ہوتے ہیں ان ہارمونز کے امبیلنس کی وجہ سے پیشنٹ کو کنسیو نہ کرنے کا ایشو ہو سکتا ہے یا کنسیو کرنے پر بار بار ابارشنز ہونے کا ایشو ہو سکتا ہے یا پھر ڈائبٹیز میلائٹس کارڈیک پرابلمس دل کے مسئلے بلڈ پریشر کا ہائی ہو جانا سائیکولوجیکل پرابلمس یہ سارے پرابلمس پولیسسٹک اووریز میں ایک عورت ہمارے پاس پریزنٹ کر سکتی ہے ان میں سے ایک دو یا زیادہ مسائل کے ساتھ پولیسسٹک اووری ایک انہیریٹنس کے ذریعے ماں سے اپنی بچیوں میں شفٹ کرنے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں جس کے نتیجے میں وہ ہارمونل امبیلنسز ہوتے ہیں جن کی وجہ سے پولیسسٹک اووریز کے مختلف مسائل پیدا ہوتے ہیں اور اس کی ریزن انہیریٹنس کے علاوہ لائف سٹائل بھی ہے آج کل بچیاں جنک فوڈ وائٹ فلور شوگری ڈرنکس پروسیسڈ فوڈس اور ایکسرسائز کا نہ کرنا موبائل لے کر ایک جگہ پر بیٹھے رہنا اس کی وجہ سے اوبیسٹی ہو جانا اور نو ایکسرسائز یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ دن بدن بڑھتے ہوئے پولیسسٹک ریزنز کی وجہ ہیں اپنی لائف میں ہیلدی ڈائٹ نان پروسیسڈ فوڈ کو پروموٹ کریں ایکسرسائز کریں جس کے نتیجے میں آپ کو پسینہ آئے دل دھڑکے کم از کم 35-40 منٹس کے لیے جس میں آپ رننگ کر سکتی ہیں یوگا کر سکتی ہیں اور آپ فلور ایکسرسائزز بھی کر سکتی ہیں آپ جم بھی جوائن کر سکتی ہیں آپ گھر میں سمپل یوٹیوب پہ کوئی بھی ایک اچھے ٹرینر کو لے کر اپنے کمرے میں ایکسرسائز کر سکتی ہیں کسی قسم کی ایکسرسائز ضرور کیجیے تاکہ نہ اوبیسٹی ہو اور نہ پولیسسٹک اووری ہو پولیسسٹک اووریز کے ڈائگنوسس کے لیے ڈیٹیلڈ ہسٹری ایگزامینیشن اور کچھ ٹیسٹ ہونا بہت ضروری ہے کبھی کبھی ہسٹری پر ہی پولیسسٹک اووریز کو ہم ڈائگنوز کر لیتے ہیں جب پیشنٹ
इनफर्टिलिटी के साथ, बार बार मिसकैरेजेस के साथ, मेंसेस के प्रॉब्लम्स के साथ, मोटापे के साथ, चेहरे पे बाल और एक्नी के साथ प्रेजेंट करता है। अल्ट्रासाउंड के ऊपर अगर ओवरीज में ढेर सारी सिस्ट आएँ तो भी हम पॉलीसिस्टिक ओवरीज डायग्नोज कर सकते हैं। और इन्वेस्टिगेशंस पे FSH, LH, सीरम एंड्रोजेंस जिसमें टेस्टोस्टेरोन है और इंसुलिन, इनका अपनी नॉर्मल मिकदार से ज़्यादा या कम होना, इसके ऊपर भी पॉलीसिस्टिक ओवरीज डायग्नोज हो सकती हैं। और इन तीन क्राइटेरियाज़ में जब दो क्राइटेरियाज़ मीट हो जाएँ तो हम पॉलीसिस्टिक ओवरीज का फाइनल डायग्नोसिस बना लेते हैं। और इसको मैनेज करने के लिए सबसे नंबर वन इज़ लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन। अपनी डाइट ठीक रखिए, बाजारी खाने कम कीजिए, वाइट फ्लोर कम कीजिए, प्रोसेस्ड फूड कम कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए, कैलोरीज बर्न कीजिए, मोटापा कम कीजिए। 90% पेशेंट्स पॉलीसिस्टिक ओवरीज को ओवरकम कर जाएंगे। अदरवाइज डिपेंडिंग अपॉन द सिम्टम ऑफ पॉलीसिस्टिक ओवरीज, अगर आप मोटापे के साथ आ रहे हैं तो हम आपको मेटफॉर्मिन दे सकते हैं। अगर आप मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ के साथ आ सकते हैं तो हम आपको कंबाइंड ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल से ट्रीट कर सकते हैं। अगर आप बच्चा ना होने के मसले के साथ आ रहे हैं तो हम आपको एंटी एस्ट्रोजेंस के ज़रिए ट्रीट कर सकते हैं। अगर आप हिर्सुटिज़म के साथ आ रहे हैं तो हम आपको सर्टेन क्रीम्स और मेडिसिन दे सकते हैं ताकि वो बाल ख़त्म हो। दैट डिपेंड्स। और ट्रीटमेंट में नंबर वन पे वंस अगेन with all the medicines you have to do lifestyle modification, that is number one treatment for polycystic ovaries. Next video mein main aap logo ko guide karungi ki polycystic ovaries ko manage karne ka best tarika kya hai, aap usse related maslon ko kaise overcome kare, aur agar aapka main issue obesity hai to usme aapne khud apni madad kis tarah karni hai aur hum aapki kis kis tarah se madad kar sakte hain, ye hamara next video ka topic hoga. See you soon.